ਸੁਣਦਾ ਬੱਚੇ ਓ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨਾ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ ਕਿਹ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਚਾ سر جی مینو تے بڑا ڈر لگ رہا موبائل جے تو سٹ دیتا نا اے لبنا نہیں ہے پھر تینو ملنا تے نہیں ہے اور دوست کیسے ہو یار اس میں رسکی ہے یار میں موبائل والا بھی رسکی میں دسنا تانوں میں تے کٹ کے پڑھنا پینا میرا تے ویسے نکل جاندا اتھوں الله اكبر الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر بڑا مزہ ہے یار الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله یہاں پر اترنے اور بیٹھنے والے کو أشهد أن کیا مزہ ہے یار محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي لا إله إلا الله